یہ زیارت امام علی رضا اور امام موسیٰ کاظم کے دو فرزند حضرت ابراہیم اور محمد. حضرت ابراہیم ہاں امام موسیٰ کاظم جو فرزند, یہ پہلی زیارت ہے ہماری جو ہم ایران میں کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر ہم جائیں گے انشاءاللہ سیدھا عراق. یا ابا عبداللہ الحسین نبی والا کو عید مبارک. السلام علیکم یا موسیٰ ابن جو, السلام علیکم یا فرزند میں سارے, السلام علیکم یا فرزند میں سارے. یا ابوالفضل العباس یا قمر بنی ہاشم یا معصومین کمے جو بس ہے. السلام علیکم, ہم جا رہے ہیں, ہم زیارت کے امام علی رضا علیہ السلام کا برادر جو اپنے بابا امام موسیٰ کاظم کو ڈھونڈتے یہاں تک پہنچے تھے اور انہیں بھی دھکے تھے. بازار آئے تھے, بازار لکھلا میرے لکھا نام باب شہادت. یہ وہ زیارت ہے جہاں پہ لوگ زیارت کرنے کم آتے ہیں, ہم ہی آئے ہیں یہاں پہ زیارت کرنے کیونکہ زائرین کم ہی آتے ہیں یہاں پہ پاکستان اور انڈیا سے. تو پہلے زائر ہم ہیں کیونکہ جو ہمیں بتایا گیا ہوا ہے. تبرکات. Thank you.
ايران اور عراق کا بارڈر نمیخوام جا بمونم چه میشم یہ ان میں سے پاکستان کی بسیں اور عراق کی بسیں ہیں یہ بارڈر ہے ایران اور عراق کا اس کے ساتھ ہمارا مناظرہ ہے کل آج شام کو انشاءاللہ السلام علیکم یہ ہیں بارہ چنار کے لڑکے سلام ہو بارہ چنار والوں کو واہ بھائی واہ یہ بارہ چنار سے آئے ہیں تینوں بھائی یہ ہمارے بھائی پارا چنار سے آئے ہوئے ہیں پارا چنار جاتا ہو تو اللہ امین اللہ امین درست زندگی تو میں سرمان حسن کریم پریش برو من دل نگرونی آسکر کپی رہی ڈسی جاؤں جا ہمارے تو یہاں سے سمجھتا ہے پیچھے اللہ ایران اور عراق کا بارڈر ایران اور عراق کے بارڈر رہے تھے زائرین جا رہے ہیں نجف کی طرف یہ ایران کا بارڈر ہے السلام علیکم یالین زاد ایران اور عراق کا بارڈر ہم نے پار کر لیا ہے تو ہم جا رہے ہیں آگے عراق کی طرف بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے ایران کا بارڈر پار کر لیا ابھی جا رہے ہیں ہم عراق کی طرف یہ ہمارے ساتھ کاشف بھائی ممتاز علی اور کامریڈ مور خان جلبانی صاحب واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سارا قافلہ ہمارا ہے چکن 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 تفضل تفضل چکن چکن
Sulaga. Yes, sir.